अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक और आपके साथ मैं हूं मदीहा मसूद। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तनाव बढ़ता जा रहा है और ये महाजराई ऐवानों की संजीदगी पर सवालिया निशान भी है। नईम उल हक ने 3 ट्वीट्स किए और जिसमें शहबाज शरीफ और अपोजिशन को क्लियर धमकी दी गई थी। अपोजिशन ने नईम उल हक के खिलाफ तहरीक इस्तेहकाक लाने का ऐलान किया है और कहा है कि ट्वीट ने स्पीकर के इस्तेहकाक को मजरू किया है। अब स्पीकर ने मामले का नोटिस लेकर यकीन दहानी भी करा दी है कि इस पर एक्शन भी लिया जाएगा, क्योंकि अपोजिशन ने क्लियर किया है कि अगर शहबाज शरीफ असेंबली में नहीं आएंगे तो फिर इमरान खान भी असेंबली में किसी तौर नहीं आ सकेंगे। तो सवाल ये पैदा होता है क्या फिर इसी तरह से हुकूमत चलाने का प्लान है हुकूमत का, और अपोजिशन भी क्या इसी तरह से रिएक्शन देती रहेगी जब जब हुकूमत एक्शन लेगी? और क्योंकि 6 माह होने को आए, अब तक कोई खास कानून साजी भी अमल में नहीं आ सकी है। फिर प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान नई वीज़ा पॉलिसी मुतारिफ कराने जा रहा है, जिससे न सिर्फ पाकिस्तान में सयाहत को फ़रोग मिलेगा बल्कि बिजनेस कम्युनिटी को भी फ़ायदा होगा। 175 ममालिक जो हैं उनके शहरी वीज़ा अप्लाई कर सकेंगे, ऑनलाइन ये सहूलत होगी। तो फिर पाकिस्तान को कितना फ़ायदा होने जा रहा है, और जो कि पाकिस्तानी फेस करते हैं मसाइल जब नॉर्दर्न एरियाज़ में जाते हैं, तो क्या जो इंटरनेशनल टूरिस्ट आएंगे उनको किस किस्म की फैसिलिटीज़ दी जाएंगी, इस पर हम प्रोग्राम में डिटेल में बात करेंगे। तो आइए अपने मेहमानों की जाने पड़ते हैं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद है इरशाद अहमद आरिफ साहब, फिर हमें इजहारुल हक साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं, फिर काजी सईद भी हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में है, जबकि डॉक्टर इकरामुल हक भी हमारे साथ है। तो चारों मेहमानों को पहले मैं इन शॉर्ट ये बता दूं कि पहला जो इनिशियल क्वेश्चन किया जाएगा उसके लिए टाइम होगा 1 मिनट 30 सेकंड, उसके बाद क्रॉस टॉक शुरू हो जाएगी। तो इरशाद साहब आपसे शुरू करते हैं कि आप देख रहे हैं कि नईम उल हक ने ट्वीट किया, मामला वहां से बढ़ा और अब अपोजिशन यही कहती है कि अगर शहबाज शरीफ असेंबली में नहीं आएंगे तो फिर इमरान खान भी नहीं आ सकते। अब बातों से आगे धमकियों पर जा रही है सिचुएशन। तो आप क्या देखते हैं कि 6 महीने हो गए, अब तक कोई कानून साजी नहीं हो सकी, असेंबली का माहौल ऐसे ही रहेगा? असल में ये हमारे सियासतदान खा वो अपोजिशन में हूँ हुकूमत में, ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये पार्लिमानी निज़ाम इस काबिल नहीं है कि पाकिस्तान को चलाया जा सके इसकी मौजूदगी में। दुनिया में कुछ नॉर्म्स होते हैं, कुछ अखलाकियात होती है जिसका हमारे यहाँ फुकदान है। देखिए 6 महीने तकरीबन 5 महीने हुए हैं, 5 महीने के दौरान अगर कानून साजी नहीं हो सकी तो उसमें हुकूमत की कमज़ोरियाँ भी होंगी। हुकूमत के पास अक्सरियत नहीं है, हुकूमत के और बहुत सारे मसाइल हैं, ना तजुर्बाकारी है। लेकिन अपोजिशन ने यह तहैया किया हुआ है कि हमने इस हुकूमत को काम नहीं करने देना, इस पार्लियामेंट को काम नहीं करने देना, और वो ये सोचने के लिए तैयार नहीं है कि हुकूमत अगर नाकाम होगी, एक ऐसी हुकूमत जो पहली दफ़ा इक़्तिदार में आई है, जो क्लीन है, जिस पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, तो ये अपोजिशन के लोग जो हैं ये भी फिर उसके बेनिफिशरी नहीं होंगे, कुछ और ही आएगा। क्योंकि अब लोग तंग आ गए हैं इस जुतम बाज़ार से और इस लड़ाई झगड़े से और इस महाजाराई से। तो अब ये कॉम्बिनेशन जो है ये जमहूरियत को, पार्लिमानी निज़ाम को चलने नहीं दे रहा। जब तक इसका फैसला नहीं होता, मेरा ख्याल है ये पार्लियामेंट निज़ाम चलता नज़र नहीं आ रहा मुझे। ठीक है काजी साहब, अब ऑपोजिशन तो वाकई बिगाड़ पैदा कर रही है, लेकिन हम देखते हैं हुकूमती बेंचेस में बैठे वज़रा वो भी ऑपोजिशन का ही रोल निभा रहे हैं। कुछ सिचुएशन यही लगती है कि कंटेनर पे अभी मौजूद हैं। मुझसे पूछ रही हैं? जी जी। देखिए बात यह है कि ये लड़ किस बात पे रहे हैं। देखिए ना, जिस तरह मुझे एक बात याद आ गई कि हिस्ट्री विदाउट इवेंट्स, इवेंट्स विदाउट हिस्ट्री, हीरोज विदाउट हेरोइक डीड्स, और डेवलपमेंट हुज सोल फोर्स सीम्स टू बी द कैलेंडर। रोज तारीख बदल रही है। और किस बात पे लड़ रहे हो? फंडामेंटल डिफरेंस आपका किस बात पे है? इस मैशत और इस निज़ाम पे तो आप सारे तय हो, और लड़ाइयाँ किस बात पे कर रहे हो? एक तो ये बात। और दूसरी बात ये है कि यहाँ कोई सीरियस बहस नहीं हो रही। यहाँ बात क्या हो रही है, इधर से जुगत लगाते हैं शेख रशीद साहब, उधर से राना सनाउल्लाह साहब एक जुगत, और वो लाहौर का पूरा स्टेज और जो थिएटर है ना, वो आहिस्ता आहिस्ता टीवी की स्क्रीनों से होता होता अब वो पहुंच गया, जिस तरह पहले मैं कह रहा था, वो पहुंच गया सियासतदानों तक। क्योंकि ये कोई एक इस समाज को, इस निज़ाम को 1 इंच आगे ले जाने की सकत नहीं रखते, इनमें ताकत नहीं है, और निज़ाम खुद बैंकरप्ट है। आप देख लें ब्रेक्सिट में क्या हो रहा है, फ्रांस में क्या हो रहा है, इवन अमेरिका में देख, तो कोई सीरियस बहस नहीं कर रहा। और जितने आपके एलीट इकोनॉमिस्ट बैठे हुए हैं, इनके बारे में माफी चाहता हूं, इनमें ज्यादातर वो हैं जिन्हें ज़हनी तौर पर माजूर करके भेजती हैं उनकी यूनिवर्सिटी, क्योंकि जो जितने इकोनॉमिक्स के एलीट इकोनॉमिस्ट हैं ये बियॉन्ड द आउट ऑफ बॉक्स सोचने के अहल ही नहीं रहते, क्योंकि नौकरियां भी ज़ाहिर आलमी माली इदारों में मिलती हैं या फाइनेंस मिनिस्ट्री में मिलती हैं। सो आई थिंक दिस रूलिंग क्लास जो है इट नीड्स टू बी थ्रोन इनटू द डस्टबिन ऑफ हिस्ट्री। ठीक है इज़हार साहब, आपको क्या लगता है पार्लियामेंट में कानून साजी का फुकदान है, जिम्मेदारी हुकूमत पर आती है या फिर ऑपोजिशन ही वाकई बिगाड़ पैदा कर रही है? देखें मदीहा, जिम्मेदारी तो दोनों पर आती है, अपोजिशन पर भी और हुकूमत पर भी,
لیکن جو ہماری روایت ہے اور اصولی طور پر اخلاقی طور پر زیادہ ذمہ داری جو ہے وہ حزب اقتدار کی ہے۔ وہ حضرت امیر معاویہ نے کہا تھا کہ میں جب رعایا دھاگا کھینچتی ہے تو میں اس کو ڈھیلا چھوڑ دیتا ہوں، اور جب میں کھینچتا ہوں رعایا ڈھیلا چھوڑتی ہے تو میں اس کو کھینچتا ہوں۔ اب یہ لوگ جس طرح ہیں، ضروری ہے کہ نعیم الحق صاحب یا چوہان صاحب جو ہیں یہ بھی رانا ثناء اللہ کی طرح بیہیو کریں، یہ بھی دانیال صاحب کی طرح یا طلال چودھری صاحب کی طرح بیہیو کریں۔ آخر نعیم الحق صاحب کو یہ ٹویٹ دینے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ قرآن شریف میں ایک بیسک اصول ہے کہ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، جب آپ کسی لغو چیز کے ساتھ، بیہودہ چیز کے ساتھ آپ کا سابقہ پڑ جائے تو آپ متانت کے ساتھ، آپ تکریم کے ساتھ وہاں سے گزر جائیں۔ تو یہ دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی، سنجیدہ ہو جائے، باوقار ہو جائے، اور اس طرح کی حرکتیں دیکھیں۔ اپوزیشن کی ہر حرکت کا جواب اسی ٹون میں، اسی مقدار میں دینا ضروری نہیں ہے۔ انہیں شرافت بھی سکھائی جا سکتی ہے، اور قوم اندھی نہیں ہے۔ اگر حزب اقتدار جو ہے وہ بہتر بیہیو کرے گی تو لوگوں کو معلوم ہے کہ کون بہتر بیہیو کر رہا ہے، وہ بالکل ایڈمٹ کریں گے، ایک دوسرے سے بات کریں گے، یہ مانیں گے کہ اپوزیشن کا رویہ جو ہے وہ ہٹ دھرمی کا ہے اور حکومت کا رویہ جو ہے وہ معقول ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ ذمہ داری جو ہے وہ حزب اقتدار پر ہے، اور ان کو زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ وزیر اعظم صاحب کو اپنے نعیم الحقوں کو، اپنے چوہانوں کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ بالکل بالکل، وزراء کو کنٹرول رکھنا چاہیے۔ ڈاکٹر اکرام، آپ کیا کہیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ پھر حکومتی بینچز میں بیٹھے وزراء، ان کو اب بھی یہی خیال ہے جیسے کہ وہ کنٹینر پر ہیں، اور اپوزیشن کا جو کردار ہے وہ خود بھی ساتھ ساتھ نبھا رہے ہیں؟ جی، کوئی زیادہ سنجیدگی کا مظاہرہ جو ہے وہ حکومتی اہلکاروں کی طرف سے بھی نہیں ہو رہا ہے۔ دیکھیے کہ اپوزیشن نے تو خیر جو شور شرابہ مچانا ہوتا ہے وہ اپنی جگہ پر، مگر میں عرض کروں گا کہ سینٹ تو ایک پرماننٹ باڈی ہے، وہاں تو یہ پرابلم نہیں تھا کہ کمیٹیز نہیں ہیں، مگر وہاں پہ بھی پہلے بل پیش کیے جا سکتے تھے جو وہاں سے پاس ہو کر پھر ادھر آ سکتے ہیں۔ اگر وہ بل ایسے ہوں جو عوام کے لیے ہوں، ان کی فلاح کے لیے ہوں، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی سینٹ میں اس کی مخالفت کرتا، اگر کرتا تو ایکسپوز ہو جاتا۔ کل دیکھیے کہ شور شرابے کے باوجود جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ججوں کی تعداد بڑھانے کا معاملہ تھا، وہ شور شرابے کی نظر تو ہونا تھا مگر وہ پاس ہو گیا۔ میں حیران ہو رہا تھا کہ کتنے اس وقت مسائل ہیں جو قوم کو درپیش ہیں، کتنی ہم نے لیجسلیشن کرنی ہے، کتنے جو لاز ایسے ہیں جن کو ریویو کرنا ہے، مگر ایک تو خیر حکومت نے کوئی اس کی طرف توجہ نہیں دی کہ ایسے بل تیار کر کے رکھے ہوتے، بھلے اپوزیشن جو ہے وہ شور شرابہ کرتی، ہم بڑے آرام کے ساتھ ان کو سینٹ کی ہاؤس کمیٹیز کے سامنے پیش کر سکتے تھے، اور وہاں سے پاس ہو کر جب وہ نیشنل اسمبلی میں آتے تو پھر ان کے لیے بہت مشکل ہوتی، کیونکہ ظاہر ہے کہ سینٹ میں تو اس وقت تحریک انصاف کی کوئی بھی اکثریت کیا دور دور تک نہیں ہے۔ تو اس معاملے میں بالکل ابھی میں سمجھتا ہوں کہ اظہار الحق صاحب نے بہت صحیح بتایا کہ جو اپوزیشن کو ہمیں ایک طرف رکھنا چاہیے، جس سنجیدگی کا مظاہرہ حکومت کو کرنا چاہیے تھا وہ بالکل نہیں کر رہی، بلکہ وہ ایسی وہاں گفتگو کرتے ہیں جو بالکل ان کو زیب نہیں دیتی، بھلے دوسرے مخالفین جو بھی کہیں، بلکہ ان کی بد زبانی سے اور ان کی اگر خوش گفتاری ہوتی تو پھر ہمیں ایک کنٹراسٹ نظر آتا کہ حکومت کے لوگ تو بہت ڈیسنسی سے بات کر رہے ہیں، سنجیدہ ہیں اور کام کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں جو اپوزیشن ہے وہ بدستور، بد زبانی اور ایسے الفاظ استعمال کرتی ہے۔ مگر جب آپ بھی وہی رویہ اختیار کر رہے ہیں، وہی زبان اختیار کر رہے ہیں، تو پھر آپ میں اور ان میں کیا فرق رہ جاتا ہے؟ ارشاد صاحب، جب نعیم الحق نے ٹویٹ کیا تو پھر اپوزیشن کی جانب سے یہی ہم سن رہے ہیں کہ وہاں پر یہی کہا جا رہا ہے کہ نعیم الحق کی کوئی حیثیت نہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا، وہ تو پی ایم کی ترجمانی کر رہے ہیں، انہوں نے وہی کہا جو پی ایم نے کہا۔ اگر نعیم الحق کی کوئی حیثیت نہیں ہے تو خوف صرف اسی بات کا ہے کہ جیسے پی ایم نے انڈائریکٹ ان کو میسج بھیجوایا، اس وجہ سے ڈر ہے اپوزیشن؟ نہیں، دیکھیں نعیم الحق کا جو ٹویٹ ہے وہ اس کا ایک پس منظر ہے۔ ٹھیک، پہلے ہاؤس میں ہنگامہ ہوتا تھا، دنگا فساد ہو رہا تھا، تو اپوزیشن کا اعتراض تھا کہ ہمیں مشتعل کیا جاتا ہے فواد چودھری کی طرف سے۔ اسپیکر اسد قیصر صاحب نے ایک ہاؤس بزنس کمیٹی کا اجلاس بلایا، اور جس میں انہوں نے کہا کہ جی اب کچھ ایتھکس ہم طے کر لیں، ایتھکس کمیٹی تھی یا ہاؤس بزنس کمیٹی تھی، تو اس کے تحت یہ طے ہوا کہ جی ٹھیک ہے، پرووکنگ نہیں ہوگی کسی طرف سے بھی۔ اس جو معاہدہ ہوا، اس حکومت کی طرف سے یہ ذمہ داری پرویز خٹک نے لی اپنے کہ جی ہماری طرف سے اب پرووکنگ نہیں ہوگی، ہمارا کوئی وزیر، ہمارا کوئی ممبر یہ ایسی کوئی بات نہیں کرے گا جس کی وجہ سے ہنگامہ آرائی شروع ہو جائے۔
जब वज़ीर आज़म आए तो तवक्को ये थी कि अपोजिशन बिहेव करेगी और जो बजट पेश हो रहा है बजट को वो आराम से सुनेगी। उसने इब्तदा में सवाल उठाया शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, स्पीकर ने उसकी इजाज़त नहीं दी, उन्होंने कहा कि ये बजट सेशन है आप उसने जब उन्होंने हंगामा आराई शुरू कर दी, वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ ख़ुद शहबाज शरीफ साहब ने एक धुआंधार तकरीर कर दी, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने कहा, तो उस पर नईमुल हक ने कहा कि आपने जो तयशुदा मुआहदा था उसकी खिलाफ वर्जी की है और आपने ये भी नहीं सोचा कि जी ये बजट पेश हो रहा है और दूसरा वज़ीर आज़म आए हैं तो बजाय इसके कि आप थोड़ा सा मुरव्वत का लिहाज का मुजाहरा करते, आपने ये किया है। तो क्या इसका मतलब है कि हम अब स्पीकर से ये कहें कि एक शख्स जो नैब का कैदी है वो प्रोटेक्शन आर्डर पर आता है असम्बली में आके माहौल ख़राब करता है, हंगामा आराई कराता है, तो क्या हम फिर ये रिक्वेस्ट करें कि जी इनका प्रोटेक्शन आर्डर मनसूख किया जाए? ये मैं नहीं समझते कि कोई ऐसी बात है जिस पर इतना शोर शराबा किया जाए और ज़िम्मेदार करार दिया जाए कि अपोजिशन चाह रही है, ये इमरान खान चाह रहे हैं। ये बात तो कोई शहरी भी कह सकता है कि प्रोटेक्शन आर्डर लेके आप जाके वहाँ नैब के ख़िलाफ़ तकरीर करते हैं, आप अदालतों के ख़िलाफ़ तकरीर करते हैं, आप फ़ौज के ख़िलाफ़ तकरीर करते हैं, आप हुकूमत के ख़िलाफ़ तकरीर करते हैं, आप ऐवान को चलने नहीं दे रहे। तो ये प्रोटेक्शन आर्डर इसलिए होता है, ये प्रोटेक्शन आर्डर की भी तौहीन है और ये एक गलत तशरीह है। तो मैं नहीं समझता कि नईमुल हक के इस बयान को बुनियाद बनाकर अपोजिशन हंगामा आराई करे या एक पूरे मुल्क के अंदर कहे कि जी हम जमहूरियत को नहीं चलने देंगे, पार्लियामेंट को नहीं चलने देंगे, उसका कुछ जवाब है। जी मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि बुनियादी सवाल ये है कि क्या स्पीकर पर ये फ़र्ज़ आयद होता है कि वो हर दफ़ा प्रोटेक्शन आर्डर जारी करे? नईमुल हक साहब धमकी देने के बजाय किसी कानून का सहारा लेकर ये रोज़ रोज़ का जो खेल तमाशा है कि एक आदमी जो जिस पर मुकदमे चल रहे हैं, जिस पर करप्शन का इल्ज़ाम है, स्पीकर साहब किस खुशी में उसको हर दफ़ा उसको अंदर ले आते हैं? क्या ये बाइंडिंग है उन पर? क्या कवानीन की रूह से मस्ट ही कम ऑन प्रोटेक्शन ऑर्डर टू अटेंड द सेशन? बजाय ये गीदड़ भभकी देने के, बजाय अपोजिशन को मुश्तइल करने के, वो अगर करने का काम है तो खामोशी से प्रोडक्शन ऑर्डर की जो ये हर दफ़ा खेल तमाशा हो रहा है ये बंद करा दें। कुल पार्लियामेंट में हुल्लड़बाजी है और जाती हमले भी जारी हैं, लेकिन अवाम की बात कौन करेगा? इसी पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। अब प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे पाकिस्तान ने नई वीज़ा पॉलिसी जारी करने का ऐलान किया है। 175 ममालिक ऐसे हैं जिनके शहरी अब ऑनलाइन वीज़ा अप्लाई कर सकेंगे और पाकिस्तान आकर टूरिज्म को खूब इंजॉय भी कर सकेंगे। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान अगर यहाँ के शहरी जो हैं ख़ुद को अगर गैर महफूज समझते हैं तो इंटरनेशनल जो टूरिज्म है उसको पाकिस्तान लेकर क्या सोच रहा है, क्या प्लान है, इसी पर बात करते हैं। इजहार साहब, आपको क्या लगता है कि मुल्क की सिक्योरिटी जो है वो काफ़ी है? अगर इंटरनेशनल टूरिज्म भी पाकिस्तान में आती है तो हम क्या उनको भी बिल्कुल केटर कर पाएंगे? ये देखें, हम ऐलान जब करते हैं ऑनलाइन तो हमारी कारकर्दगी बड़ी ख़राब होती है। मैं आपको मिसाल देता हूँ कि नादरा हमेशा कहता है कि हम जी ऑनलाइन नाइकॉप दे रहे हैं, फलाना दे रहे हैं, लेकिन जो दूसरे ममालिक में पाकिस्तानी हैं उनको प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज़ पेश आ रही हैं। रेलवे ने कहा कि जी हम आप रेल कार की बुकिंग करें ऑनलाइन, तो मेरे समेत बेशुमार लोगों ने कोशिश की। इस पर इनको चाहिए कि वो नाकाम हुए कि ऑनलाइन इन्होंने कहा तो है, लेकिन खुदा के लिए ऑनलाइन ऐसा सिस्टम बनाएं कि जो वाकई अगर बाहर से आ रहे हैं जी ठीक है, प्रॉपर एक मैकेनिज्म की जरूरत है। डॉक्टर साहब, आप बताइएगा कि अगर टूरिज्म को हम वेलकम करते हैं, इंटरनेशनल टूरिज्म को, तो आप क्या देखते हैं कि इसके समरात क्या होंगे पाकिस्तान पर? क्योंकि इनिशियल जो प्रॉब्लम्स हैं उनको तो हम डिनाई नहीं कर सकते, सिक्योरिटी चैलेंजेस भी हैं और जैसे इजहार साहब बता रहे हैं कि कोई क़यामत आम का कोई प्रॉपर इंतजाम नहीं होता, टॉयलेट्स नहीं होते, रोड बिल्कुल अच्छी नहीं है। जी, बदकिस्मती से पाकिस्तान के हालात जो रहे हैं उसमें तो टूरिज़म तो बहुत दूर की बात है। लोगों को तो यहाँ अपनी ही जान के लाले पड़े हुए थे, बाहर के लोग क्या आते। मगर अच्छी बात है कि हमने पहला स्टेप जो था, जो हमने भेजा पाकिस्तान के अंदर बाहर से आने वाले लोगों को इतनी वीज़ा की सख्त
جو ہے وہ شرائط رکھی ہوئی تھی وہ تو ختم کی. ویسے اگر وہ آنا چاہیں تو بڑی خوشی سے آئیں, مگر پہلا سٹیپ تو یہی تھا کہ ہم بھی لبرلائز کریں. تو اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے کہ ہم نے اپنی ویزا رجیم کو لبرلائز کر دیا ہے. ہاں اب دوسری بات یہ کہ ان کو یہاں لانے کے لیے جو انفراسٹرکچر چاہیے, جو سہولت چاہیے, جس طرح کا ہیومن ریسورس چاہیے, ہمارے ہاں تو میرے خیال میں ابھی تک کوئی ہاسپٹیلٹی پڑھانے کا بھی رواج نہیں ہے. باہر کے ملکوں میں تو یہ ایک بہت زبردست قسم کا مضمون سمجھا جاتا ہے, وہاں تو ٹورزم بہت بڑی انڈسٹری ہے. آپ دیکھیے کہ انڈیا جیسا ملک جو ہے وہ کوئی $25 بلین یہاں سے کما رہا ہے, اور 200 بلین تک وہ اگلے سال ان کا ٹارگٹ ہے. اور میں پیچھے دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے 25 بلین سے شروع ہو کر 150 بلین تک کیا. بھوٹان کو دیکھ لیں, نیپال کو, چھوٹے چھوٹے ممالک بھی, اور چائنا کا تو خیر آپ فگر سنیں تو حیران ہو جاتے ہیں, وہ تو $1 ٹریلین تک کماتے ہیں. اس سے ہم بھی کر سکتے ہیں, یہ ہمارے لیے ایک بڑا چیلنج بھی ہے. اس کے ساتھ جہاں ڈیفیکلٹیز ہیں, جہاں ڈیفیکلٹیز ہوتی ہیں وہیں چیلنجز ہوتے ہیں. تو ایک ایک کر کے سارے چیلنجز کو ہمیں میٹ کرنا چاہیے, اور حکومت کو اس کے اوپر اگر توجہ دے تو یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی بھی ہے. بہت بڑی اپرچونٹی بھی ہے. ارشاد صاحب, صرف باتیں کرنا ہی کافی نہیں ہوگا. آپ کو لگتا ہے اب یہ والی حکومت جو ہے وہ ٹورزم کو بالکل کیٹر کر پائے گی, بالکل سیکیور؟ ملیشیا اور ٹرکی کی مثالیں دی جا رہی ہیں موجودہ حکومت کی جانب سے, وہاں تو بالکل سینس آف سیکیورٹی کے ساتھ ٹورسٹ ٹریول کرتے ہیں. دیکھیں, صرف سیکیورٹی کا ایشو نہیں ہے, سیکیورٹی کا ایشو تو اہم ترین ایشو ہے. ہمارے ہاں جو بیوروکریسی ہے, اگر وہ بیوروکریسی, یہ ہمارا ساحل سمندر ہے, پٹی ہے بلوچستان, کراچی سے بلوچستان تک کی پٹی جو ہے, یہ بہترین ہے, پرکشش ہے سیاحوں کے لیے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اس پٹی پر آپ پام کے پودے لگا کر آپ زر مبادلہ بچا سکتے ہیں. آپ کو تیل کا جو باہر سے تیل منگوانا پڑتا ہے, وہ آج تک آپ کام نہیں کر سکے, بجائے اس کے کہ اس کو سیاحوں کے لیے دل فریب بنائیں. یہ ثانوی چیز ہے. جو پولیس ہماری ساہیوال میں کارنامہ انجام دے چکی ہے وہ تحفظ کرے گی لوگوں کو. جس طرح کے واقعات ہمارے ہوتے ہیں, چلاس میں غیر ملکی اغوا ہوئے, امن امان کا ایک مسئلہ ہے, قوانین کا دوسرا مسئلہ ہے. ایک رویہ جو ہے ہمارا کیا ہے, ایئرپورٹ سے جو مسافر ہوتا ہے, خواہ وہ غیر ملکی ہو یا پاکستانی ہو, اس کے ساتھ جو ایئرپورٹ پر سلوک شروع ہوتا ہے, پھر سڑک پر اس کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے, ہوٹل پہنچنے تک جو سلوک ہوتا ہے, ہوٹل میں جو سلوک ہوتا ہے, بالکل ہمیں رویے بدلنے پڑیں گے. ہمیں ایک تربیت کرنی پڑے گی, ہمیں ایک نیا جو ہے کلچر دینا پڑے گا. اگر تو موجودہ محکمہ ٹورزم جو ہے اس نے یہ کام کرنا ہے, موجودہ پولیس نے یہ کام کرنا ہے, موجودہ بیوروکریسی نے, تو پھر تو نہیں ہو سکتا. اگر آپ نے ایک نیا انفراسٹرکچر کھڑا کر دیا اس کے لیے تو کامیابی, کیونکہ ہمارے ہاں ناروے سے, سوئٹزرلینڈ سے, نیپال سے, بھوٹان سے, آئرلینڈ سے, پرتگال سے زیادہ پرکشش مقامات موجود ہیں. بالکل پرکشش مقامات تو ہیں. قاضی صاحب, پھر ہم لوگوں کو کیسے سمجھائیں گے؟ یہاں پہ تو نظروں سے لوگ ہراس کر جاتے ہیں, تو پھر سینس آف سیکیورٹی کی بات پھر خواب ہے. دیکھیں نا, ترقی کے ماڈل جو ہیں, اگر اب آپ دیکھیں دنیا میں جو ترقی ہوئی ہے, ایک زمانے میں ترقی ہوئی جب انڈسٹریل ریولوشن آیا, اور اس زمانے میں سرمایہ داری اس طرح لاغر اور کمزور نہیں بلکہ توانا سسٹم تھا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کمانڈ اکانومی میں آ کے ترقی ہوتی ہے. ہم سوویت یونین کو دیکھتے ہیں. ترقی ایسے نہیں ہوتی کہ میرا ایک دایاں ہاتھ تو ترقی کر جائے اور بایاں ہاتھ میرے کو پولیو ہو جائے. اٹس آل پرویسو. اب یہاں کیا ہے, یہاں پہ آپ کے اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ کے لا اینڈ آرڈر کوئی نہ ہو. اور ایک بات تو یہ, دوسری بات یہ کہ آپ کی ہر معیشت کا اور معیشت کے ماڈل کا ایک مقصد ہے. کیا مقصد ہے آپ کا؟ اور میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ اسٹیٹ جو ہے بیسیکلی این انسٹیٹیوشن فار دی رننگ آف دی افیئرز آف دی رچ اینڈ مائٹی. آج کی ریاست جو ہے, جس طبقے کا اس پر قبضہ ہے, جن کے پاس, اب مجھے بتائیں, ذرائع پیداوار میرے پاس ہیں, آپ کے پاس ہیں, کس کے پاس ہے؟ اس ملک کی زمین, اس ملک کی مشین, اس ملک کے جتنے بھی فیکٹرز آف پروڈکشن ہیں, کن کے پاس ہے؟ ان لوگوں کے پاس. یہ نائل لوگ ہیں, یہ نائل تاریخ, یہ تاریخ میں یہ یعنی ان کو تاریخ, انہیں تاریخ ریجیکٹ کر چکی ہے. یہ کیسے کریں گے؟ اور جو لوگ آپ کو ایک جو ہے صاف پانی کا گلاس نہیں دے سکتے, 80% کو بندوں کو گندا پانی پلاتے ہیں اپنے ملک میں. خود انہوں نے جب اپنی سیر کرنی ہوتی ہے سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں. یہ جو اشرافیہ ہے, ان کے سب سے زیادہ تر ان کے سارے بچے باہر پڑھ رہے ہوتے ہیں, ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس معیشت کا مقصد بنیادی طور پر, جس طرح میں نے کہا تھا کہ آپ کی پبلک پالیسی کیپچر ہو چکی ہے, اور ڈاکٹر صاحب اس پہ مضمون لکھ چکے ہیں کہ جی اس 1% کے مفاد میں ہر عمل ہو رہا ہے. یہ ہے. تو اس لیے بنیادی طور پر معیشت کا قبلہ درست کیے بغیر, جیسے میں نے پہلے کہا تھا, وہ جی ویلتھ کریٹ کریں, نیچے تک نہیں جا رہی, اوپر جا رہی ہے, ٹرکل ڈاؤن نہیں ہوا. اس ماڈل میں آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. سب سے زیادہ جو ہے ہمارے لیے پرکشش مقامات جو ہیں, تفریحی مقامات, وہ شمالی علاقہ جات میں ہیں.
وہاں کا پھل ضائع ہو رہا ہے سہولتیں نہ ہونے کی وجہ سے، وہاں کے عوام کو پینے کا پانی میسر نہیں ہے، وہاں غربت ہے اور انتہا کی غربت ہے، جہالت ہے، انتہا کی جہالت ہے۔ بھئی جب ہم اپنے وسائل کو ترقی دینے کے قابل نہیں ہیں اور ایک نیا باب ہم کھولنا چاہتے ہیں، یہ بالکل بہترین ہے۔ ہم اس سے سیاحت سے زر مبادلہ کما سکتے ہیں، روزگار کے مواقع ہم نے باہر جب بھی ہم جاتے ہیں ہم دیکھتے ہیں یونیورسٹیوں کے کالجوں کے طلباء جو ہوتے ہیں گائیڈ کے طور پر ہمارے پاکستانی نوجوان مل جاتے ہیں جو کام کر رہے ہوتے ہیں، اپنا تعلیمی اخراجات پورے کرتے ہیں، روزگار کے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں، ترقی اور خوشحالی کا دور ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے جو سہولتیں درکار ہیں وہ ہمیں ابھی نظر نہیں آتے کہ یہ حکومت اس ٹیم کے ساتھ کم از کم یہ نہیں ہو سکتا۔ چھوٹے چھوٹے ملک ہیں، نیپال کی معیشت کیا ہے؟ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آج 25 جنوری سے اگر حکومت شمالی علاقہ جات کے لیے انفراسٹرکچر تیار کرنا شروع کرے تو اس میں کم از کم بھی 4-5 سال لگیں گے۔ کہنا آسان ہے، کرنا مشکل ہے۔ روڈز وہاں نہیں ہے، وائی فائی وہاں نہیں ہے، ریستوران وہاں نہیں ہے، پروٹیکشن وہاں نہیں ہے، شب بصری کا انتظام نہیں ہے، ٹوائلٹس نہیں ہیں، ان سب کے لیے اچھا پھر بڑا اچھا کہا انہوں نے کہ ہماری پولیس اور ہماری بیوروکریسی، میں ایڈ کروں گا اس میں کہ ہمارے سیاستدان، جب تک یہ سیاستدان ہیں کچھ نہیں ہوگا۔ پی ٹی ڈی سی ایک ادارہ ہے سیاحت کا، پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن، اس کا ہیڈ ہمیشہ سیاسی بنیادوں پر تقریباً سیاستدان رہا ہے۔ ابھی چند سال نہیں گزرے کہ شاہی خاندان سے تعلق رکھنے والے ایک مولانا کو سیاحت کا وزیر بنایا گیا، اور سب سے پہلے انہوں نے پی ٹی ڈی سی کا جو افسر تھا اس کی گاڑی پر ایئرپورٹ پر حملہ کر کے اس کی گاڑی کو فتح کرنے کی کوشش کی۔ تو آپ جب تک سیاسی بنیادوں پر لوگوں کو سیاحت کا سربراہ بنائیں گے تو ایسا ہی ہوگا۔ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ اس پالیسی میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ہندوستانی بھارتی ہیں اور ان کے پاس پاسپورٹ ہیں دوسرے ملکوں کے، ان کو اجازت دیں گے۔ یہاں میں یہ یاد دلانا چاہتا ہوں حکومت کو کہ جو پاکستانی ہیں اوریجنل، آسٹریلیا میں، امریکہ میں، برطانیہ میں، اور ان کے پاس پاسپورٹ دوسرے ملکوں کے ہیں، بھارت انہیں اپنے ہاں آنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تو یہ جو ہے اتنی زیادہ فیاضی بھی نہ دکھائیں کہ یہ فیاضی کل کو ہمارے گلے پڑ جائے۔ تو یہ 3-4 پوائنٹ ہیں جن پر حکومت کو غور کرنا چاہیے۔ اب ایک چھوڑ لیں گے اور بریک کے بعد اسی بات کو کنٹینیو کریں گے کہ ہم انٹرنیشنل ٹورسٹ کو تو ویلکم کہہ رہے ہیں، لیکن جو پاکستانی لوگ ہیں وہ کتنا پاکستان کے ناردرن ایریاز کو وزٹ کرتے ہیں، اسی سے بات کو کنٹینیو کریں گے ایک بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں ٹورزم کو فروغ دینے کے لیے اب ویزا پالیسی میں نرمی برتی گئی ہے اور 175 ممالک کو ویلکم کیا جائے گا پاکستان میں۔ تو ابھی جو میں نے ٹیزر دیا تھا اسی سے پھر ہم بات کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ جیسا کہ ابھی بریک سے پہلے بتا رہے تھے کہ تقریباً کوئی 5 سال ہو گئے پاکستان میں ٹورزم بڑا فروغ کر رہا ہے، لیکن جیسے اظہار صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ سڑکیں نہیں ہیں، قیامت تام کا پرابلم ہوتا ہے، پھر بھی پاکستانی تو انکریج ہو رہے ہیں اور ریونیو تو جنریٹ ہو رہا ہے، لیکن ہم پاکستانیوں کے ساتھ انٹرنیشنل ٹورزم کو تو ایسے نہیں نا ہم ٹریٹ کر سکتے۔ جی دیکھیے، سب سے پہلے کسی بھی اگر آپ ملک کے اندر کسی چیز کا فروغ کرنا چاہیں تو جو ڈومیسٹک چیز ہوتی ہے اس سے ہی باہر کے لوگ بھی اندازہ لگاتے ہیں کہ کیا ہمیں وہاں جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے۔ پچھلی گرمیوں میں اور سردیوں میں بھی آپ نے دیکھا کہ بہت سے لوگ جانا چاہتے ہیں، گئے بھی ہیں، اور کئی وہ پھنس جاتے ہیں، کہیں ان کو جگہ نہیں ملتی ہے۔ واقعی اظہار الحق صاحب نے صحیح مسئلے کی طرف، اور شاہ صاحب نے بھی اور سعید صاحب نے بھی جو اشارہ کیا کہ دیکھیں جب آپ کسی کام کو کرتے ہیں تو اس کو ان ٹوٹیلٹی کرتے ہیں۔ اب آپ نے ایک چیز کی، میں تو خود اس کا بہت حامی ہوں کہ ہمیں پاکستان کے ویزا کے اوپر اتنی ریسٹرکشنز نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ بلا وجہ ایک ایسا تاثر پیدا ہوتا ہے کہ شاید ہم لوگوں کو ویلکم نہیں کہنا چاہتے، مگر سیاحت کو
اور بڑھانے کے لیے ہمیں اپنے انفراسٹرکچر کو میں جیسے کہا اور اپنے ہیومن ریسورس کو دونوں کو ٹھیک کریں. یہ ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے دنیا میں, اتنی بڑی انڈسٹری ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو بہت سے بہترین قسم کے جو میں نے یونیورسٹیاں وزٹ کی ہیں جہاں کے اندر ایک پورا 5 اسٹار ہوٹل ہوتا ہے, اور میں نے ان سے پوچھا کہ یہ ہوٹل آپ نے اندر کیوں بنایا ہے, تو انہوں نے کہا جناب یہاں ہم ہاسپٹیلٹی پڑھاتے ہیں, اور ہاسپٹیلٹی ہم کتابوں میں نہیں پڑھاتے, جو لوگ یہاں ہاسپٹیلٹی پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ یہاں سرو کرتے ہیں, وہ یہاں کام کرتے ہیں. اور میں حیران ہوتا ہوں کہ ہمارے ہاں اگر میں اسلام آباد کبھی چلا جاؤں تو کوئی فنکشن ہو, وہاں کوئی ایسا سیمینار ہو رہا ہو تو ہمیں جگہ نہیں ملتی ہے کسی اچھے ہوٹل میں کہ ہم اپنا کیس پلیڈ کرنے جا سکیں. کیپٹل کا یہ حال ہے کہ وہاں ہم وہ چیز نہیں پیدا کر سکے. دیکھیں دل فریب جو ہیں وہ ہم نعرے لگا سکتے ہیں, ہمارے پاس بہت دلکش نظارے ہیں, بڑی بڑی اچھی جگہ ہیں, مگر صرف ان کے ہونے سے تو ٹورزم نہیں فروغ پائے گا. ان کے لیے ہمیں جس جدوجہد کرنی وہ بھی بہت ضروری ہے. حالت یہ ہے کہ جو مری ہے شمالی علاقہ جات کو تو آپ چھوڑ دیں, آپ مری کی مثال لے لیں. مری میں آپ سردیوں میں جائیں یا گرمیوں میں جائیں, اکثر جگہ پر جہاں آپ نے بکنگ کرائی ہوئی ہوتی ہے بجلی نہیں ہے, ٹریفک کا نظام اتنا ابتر ہے کہ وہاں پر لوگ پھنس جاتے ہیں. برف باری دیکھنے جائیں تو 2 دن وہاں پر ٹریفک جو ہے وہ جیم رہتی ہے. شاہی خاندان نے وہاں محلات بنا لیے لاہور کے, لیکن ان سے اتنا نہیں ہوا کہ جب بھی لوگ مری جاتے ہیں باراکوہ کے مقام پر 4 گھنٹے پھنسے رہتے ہیں. ان سے ایک اوور ہیڈ برج یہاں نہیں بنا. تو وہ جو کیا کہتے ہیں کہ تو کارے زمین را نکو ساختی کہ با آسمان نیز پرداختی, زمین تو آپ سے سنبھالی نہیں جا رہی, آپ آسمان کی باتیں کر رہے ہیں. آپ سے مری اور ایبٹ آباد کے مقام ڈیولپ نہیں ہوئے اور آپ ویزا کھول رہے ہیں شمالی علاقہ جات کے لیے. تو پہلے ہوم ورک تو کر لیں, پہلے اسٹیٹ ورک تو کر لیں. اظہار صاحب بات یہ ہے کہ کہیں سے آغاز تو ہوگا نا, ہوم ورک تو وہ حکومت نے کیا ہوگا تو یہ کر رہے ہیں سارا کچھ. دیکھیں جب آپ آغاز کرتے ہیں لوگ آنا, دیکھیں یہ طلب اور رسد کا معاملہ بھی ہوتا ہے. جب آپ کے ہاں لوگ آنا شروع ہوں گے تو پرائیویٹ شعبہ بھی, سارے سرکاری وسائل سے تو سارا گیسٹ ہاؤس اور ہوٹل اور ریسٹوران اور ریزارٹس جو ہیں پرائیویٹ شعبہ بھی بنائے گا, وہ بھی انویسٹمنٹ کرے گا, انویسٹر بھی آئے گا. اصل میں تو آپ نے دنیا کو پہلے باور کرانا ہے 3 چیزیں. نمبر 1 ہمارے پاس پرکشش مقامات موجود ہیں, بیوٹیفل مقامات موجود ہیں, نمبر 1. نمبر 2 ہمارے ہاں امن و امان کی صورتحال بہتر ہے اور ہم آپ کو تحفظ فراہم کر سکتے ہیں. نمبر 3 آپ آئیں, ہمارے جو ایئرپورٹس ہیں آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں, آپ کو ہر طرح کی سہولت دی جائے گی. اب آگے آتا ہے جو ٹورسٹ ہے وہ صرف 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرنے کے لیے نہیں آتا. 5 اسٹار ہوٹل تو اس کے اپنے ہاں موجود ہوتا ہے, وہ کچھ چیزیں دیکھنا چاہتا ہے, تھرل ہوتی ہے اس کو, وہ جو ہے اس کے لیے سیکریفائز بھی کر سکتا ہے. وہ ضروری نہیں ہے اس کو 5 اسٹار ہوٹل چاہیے. جو آتے ہیں پہلے بار بار بھی کئی لوگ آتے ہیں تو ان کو 5 اسٹار سہولتیں نہیں ملتی. اگر آپ آغاز کریں گے بنیادی چیزیں 2 یقینی بنا دیں کہ جناب امن و امان ٹھیک ہے, اور وہاں واقعتاً ایسے مقامات موجود ہیں جو آپ کو سوئٹزرلینڈ میں یا نیپال میں یا بھوٹان میں یا پرتگال میں ملتے ہیں, یہاں بھی موجود ہیں, تو وہ لوگ آئیں گے. یہ آہستہ آہستہ سہولتیں ہوتی چلی جائیں گی. میری گزارش سنیں کہ دیگ کا ایک چاول اگر ہمیں نظر آتا تو ہم پوری دیگ کی تعریف کرتے. عمران خان صاحب اگر آ کر یہ اعلان کرتے کہ پچھلی حکومت نے باراکوہ کا مری کے لیے پل نہیں بنایا, میں بنا رہا ہوں, تو ہمیں ایک یقین ہو جاتا کہ آثار اچھے ہیں. وزیر اعظم صاحب نے, اس حکومت نے تو جو پہلے سڑکیں آدھی بنی ہیں وہ بھی روک دی ہیں, ٹوٹل انفراسٹرکچر کا کام انہوں نے بند کر دیا ہے. تو ٹھیک ہے, ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے, آغاز اچھا ہے, کہیں سے ہوگا, لیکن کچھ پریکٹیکلی عملی طور پر کوئی خوشائند صورت نظر تو آئے تب ہم. جی ڈاکٹر صاحب, آپٹیمزم تو اچھی بات ہے لیکن پریکٹیکلی بھی کرنا چاہیے. اظہار صاحب کا پوائنٹ نہیں, اگر انہوں نے دیکھا نا ایک منصوبہ دیا ہے تو وہ کرنا چاہتے ہیں نا, دیکھیں نا وہ کرنا چاہتے ہیں. مسئلہ 2 ہیں. ایک مسئلہ پرسیپشن کا ہے کہ ہمیں یقینی طور پہ ویلکم کہنا چاہیے کہ ابھی تک کسی نے ٹورزم کو وہ توجہ نہیں دی تھی اور انہوں نے شروع کیا ہے. اس بات پہ تو ہم سب متفق ہونا چاہیے کہ پہلی دفعہ کسی نے بھرپور انداز میں ٹورزم کے شعبے کی طرف توجہ دی ہے. اب یہ مسئلہ 18th امینڈمنٹ کے بعد صوبائی بھی ہو چکا ہے.
अब फेडरल गवर्नमेंट जिसके पास इमिग्रेशन का है तो वो तो अपने तौर पर पहले उस मसले का हल करती, फिर उसके बाद आप कोऑर्डिनेशन बनाएंगे और यकीनी तौर पे अगले बजटों में काफ़ी आप इस पे एलोकेशन रख सकते हैं, जिससे आपकी लोकल इकोनॉमी भी बूस्ट करेगी, बाहर से आपको बहुत सारा पैसा भी मिल सकता है और पाकिस्तान का इमेज भी बेहतर करने में। देखिए, आप लाहौर में एक फ़कीर खाना म्यूज़ियम है, मैं आज आपको 3000 लोग ला के दे सकता हूँ जो फ़कीर खाना म्यूज़ियम देखना चाहते हैं, मगर सिर्फ एक मसला है ना कि आपका परसेप्शन ऐसा हो और भाटी जाने के लिए वहाँ पे हमारे पास एक पार्किंग प्लाजा हो, जाके जब मैं अपनी 30 गाड़ियाँ लेकर जाऊँ उनको भर के, तो वो उन 30 गाड़ियों के अंदर मैं वहाँ कहीं पार्क कर सकूँ। तो ये जो चीज़ें हैं ये भी साथ साथ हमें तवज्जो देनी होगी। मगर मैं बताऊँ कि पाकिस्तान बहुत लोग आना चाहते हैं क्योंकि पाकिस्तान के पास ऐसा तारीखी विरसा है, हर एक तहजीब का, चाहे वो गंदारा से लेकर मॉडर्न आर्ट तक हो, कोई लोग यहाँ आप यकीन जाने के चुगताई म्यूजियम भी आकर देखना चाहेंगे। कुछ ऐड कर सकते हैं शाह साहब, क्योंकि टाइम शॉर्ट है। एक बात मुझे ये बताएं, ट्रांसपोर्ट की क्या पॉलिसी थी, हाउसिंग की क्या पॉलिसी थी? हाउसिंग जो है वो इतना इंपॉर्टेंट है और लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से इंपॉर्टेंट है। और दुनिया के हर मुल्क में आपको पता होता है किस घर में कौन रह रहा है। अमेरिका में एक एक चीज डॉक्यूमेंटेड है। कहता हूं इन्हें पेरिस भेज दें ताकि पेरिस को लाहौर बना दें। ये ठीक है, ठीक है जी। देखें, जब आगाज होगा तो मुश्किलात भी होंगी, लेकिन अगर आप पुलिस को ठीक कर लेते हैं और वहाँ के लिए कशिश पैदा कर देते हैं तो बाकी पैसा आ जाएगा, प्राइवेट शोबा होगा, आएगा, सरमायाकारी आएगी और जो जो मुश्किलात सामने आएंगी उनका हल भी तलाश किया जाएगा। अज़्म होना चाहिए, इरादा होना चाहिए, नेकनियती होनी चाहिए, जो मुझे नज़र आ रही है। अब आगे देखें क्या बनता है। हम भी यहाँ हैं, आप भी जी। काजी साहब, आप उम्मीदें बाहर रखेंगे कि सब कुछ उम्मीद तो बिल्कुल है। मैं आई एम एन इनकरेजिबल ऑप्टिमिस्ट, मगर मैं ये कहूँगा कि जितने भी आपके सोल्यूशन हैं वो बियॉन्ड दिस सिस्टम है। ये सिस्टम जो अपने इंतहाई तरक्की याफ्ता जो ममालिक हैं वहाँ पे अपनी जो है वो बर्बादी में नजर आता है। यहाँ हम बहस ही नहीं कर सकते कि यहाँ बहस ही नहीं कर सकते बरतानिया में क्या हो रहा है। ये जो बियॉन्ड सिस्टम है कि आप इंडियन शहरियों को मौका दे रहे हैं कि अगर उनके पास अच्छी बात है। लेकिन सवाल तो ये ना कि एक छोटी सी एग्जांपल है मरी की, जब मौसम अच्छा होता है, स्नोफॉल हो, 4000 गाड़ियों की जगह होती है, 1 लाख बंदा पहुंच जाता है। अगर हम पाकिस्तान के लिए कोई पॉलिसी नहीं बनाए, छोटी सी बात है, एक मरी का काम बनवाने के लिए पैसे चाहिए। नहीं, तो सियाहत के जो आपने सेंटर बनाने हैं वो कोई मेरी तस्वीर पढ़ने से बन जाएंगे। नहीं, नए जब एरियाज जो हैं, नए एरियाज होंगे तो उसके बाद सारा रश मरी में नहीं पड़ेगा। लोग फोर्ट मनरू को जा रहे होंगे, वो लोग किसी और इलाकों में जा रहे होंगे, ये रश कम हो जाएगा, इलाके बढ़ जाएंगे, तफरीही मकामात बढ़ जाएंगे, मौके बढ़ जाएंगे, रश कम हो जाएगा। पाकिस्तान में पैदा होने वाली दौलत का रुख अवाम की तरफ करना पड़ेगा। हो जाएगी। जी डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी इतने सेंसिबल हो जाएंगे कि अब हर जगह डिवीजन से जाएंगे, जो स्पॉट नहीं देखा वहां नहीं जाएंगे? 101 तो चाइनीज कंपनीज इन्वेस्ट करना चाहती हैं टूरिज्म में। आप देखिएगा कि कलर कहार की जो झील है उसके किनारे ऐसे ऐसे आपको रिजॉर्ट मिलेंगे। क्या आप ऑन द रिकॉर्ड बताएंगे डॉक्टर साहब कि जब रेको डेक लेने की कोशिश की और $10 बिलियन भी ऑफर किए चाइना ने, तो आगे से इधर से क्या जवाब गया था? लेकिन अब देखिए हमारा क्या है इसमें? हम तो सजा भुगत रहे हैं ना, रेको डेक और ये कारके वाली सजा तो मौजूदा हुकूमत और रियासत भुगत रही है, जो गलतियां हमसे हुई हैं, हमारी जुडिशरी से हुई है। वो कहते हैं हम लाइबिलिटी भी दे देते हैं जी, बिल्कुल। जब यहाँ उन्होंने बात की तो पता चला, उन्होंने कहा जी ठीक है आप कर तो लें, मगर इसमें हमारे लिए क्या है? डॉक्टर साहब, आप क्या कंटिन्यू कर रहे थे कि कलर का हार के पास क्या? जी मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए, हम ज़्यादा दूर ना जाएं। हमारे यहाँ जो हम एक ऐसी बात कर रहे हैं कि शायद आइंदा भी अच्छा नहीं होगा, जब चाइनीज़ यहाँ पे इतनी बड़ी रोड नेटवर्क बनेगा, उनके अपने ट्रक्स भी मूव करेंगे, कम्युनिकेशन बढ़ेगी, उस कम्युनिकेशन के अंदर एक दिन में तो ट्रक नहीं पहुँच जाएगा। तो मुझे कई एक चाइनीज़ कंपनी ने पूछा है कि हम वहाँ पे जो मोटेल्स बनाना चाहते हैं, होटल बनाना चाहते हैं, उसके लिए जो है हम पाकिस्तानी हुकूमत वीजा पॉलिसी में नरमी का ऐलान किया है। आप पूरी दुनिया को पाकिस्तान अब वेलकम बोलेगा। लेकिन नेटिव से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि जब भी आप पाकिस्तान या अपने घर से बाहर निकलें, कहीं पे भी सफर करने के लिए, तो सफाई सुथराई का जरूर ख्याल रखें। जो भी ट्रैश आपके पास है वो अपने पास रखें और उसे डस्टबिन में फेंकें, रोड्स पर मत फेंकें। इसी गुजारिश के साथ मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।